السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں سے ایک درخت مسلمان سے ملتا جلتا ہے، وہی کھجور کا درخت ہے. الحمدللہ. آج ہم الحمدللہ مدینہ منورہ کے اندر ایک کھجور کے باغ میں ہیں. الحمدللہ ہمیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کھجور بگننگ سٹیج ہے. الحمدللہ رب العالمین اب اس کو صحیح رکھنے کے لیے پہلے اس کو باندھ کے رکھتے اور اس کے بعد بار اس کے اندر میل پھول ڈالتے، اس کے بعد پروڈکشن صحیح نکلتا. یہ دیکھو اندر ادھر ہے، دیکھیں یہ ہے کالا کلر دکھ رہا نا، اس کو بار ہے. یہ میل کے فلاورس ہے، اس کے اندر ہے، یہ دکھ رہا نا. یہ ڈالنے سے آپ کو پروڈکشن صحیح آتا. جو کھجور کا پروڈکشن میں دو امپورٹنٹ چیز ہے، ایک بار ہے میل کا فلاورس ایڈ کرنا، اور اس کے بعد سربان جو دانے کو یہ بڑا ہونے کے بعد اس کو بیچ بیچ میں نکال دینا. نکالنے سے کیا ہے، یہ دانہ بڑا ہو جاتا، نہیں تو چھوٹے چھوٹے رہیں گا. ایسا ہی رکھے تو سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ، یہ دیکھیے، یہ ہے، یہ اس کے اندر سے پھول نکلتے. دیکھیے ادھر آپ، سبحان اللہ. یہ چیز ہے نا، یہ خراب ہے اس لیے اس کو نکال دیا گیا. اور اس میں ادھر دیکھیے آپ، یہ ہے ایک، اور یہ ہے یہ بازو، یہ دو ہیں. اس کے اندر سے پھول نکلتا ہے. ادھر دے، یہ نکلا دیکھو ادھر پھول. سیم ویسا ہی دوسرے جھاڑ میں آپ کو بتاؤں گا. اس کے اندر سے یہ پھول نکلتا ہے، یہ ہے اور یہ ہے. پھول نکلنے کے بعد اس کو پاڑ کے پھینک دیتے. یہ پھول کا جو پہلی شکل یہ ہے، یہ ہے کا پہلی شکل، یہ ہے اس کے اندر کے. یہ سیم اس طرف ویسا ہی ہے اور اس طرف بھی ویسا ہی ہے. اس کے بعد اس کے اندر سے دیکھو، ایسا اس کے اندر سے یہ نکل کے یہ فروٹ بنتا ہے. فروٹ کا یہ بگننگ شکل ہے. اللہ، سائڈ پہ جتنے بھی یہ چھوٹے چھوٹے جاڑا سائڈ سے نکلا ہوا، یہ پورے اس کے بیبیاں، اس کو کاٹ کے دوسرا جگہ لگانے سے پھر جاڑ نکل آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پورا بیبی ہے نا، یہ بچہ ہے، پورے بچہ ہے. اس کو کاٹ کے دوسرا جگہ لگائے تو جاڑ بڑا جاڑ آ جائے گا. یہ پورے سائڈ پہ جتنے بھی ہے یہ چھوٹے چھوٹے پورے بیبیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
ہاں اس کو کھولنے کا ہے ابھی. سبحان اللہ. یہ کلر کیوں وائٹ کیوں دکھ رہا اس میں سفید؟ ہاں سفید تو ہے سب لوگ. ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ چاروں میں لگا دیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ لگا لگا رہے. ماشاء اللہ باہر لگا رہے بھائی. اس سے کیا ہوتا؟ اس میں کھجور آتا ہے. الحمدللہ. نہیں لگائے تو خراب ہو جائے گا. خراب ہو جائے گا پروڈکشن نہیں نکلے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ. یہ رجال کا جو ہے نا وہ لگا رہا ہے. لگانا ضروری ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. یہ بیبی ہے, اس کو نکال کے دوسرا جگہ لگایا تو پھر دوسرا جھاڑ آ جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ چھوٹا بیبی ہے. ادا ایس وی ایس ایم دی سیڈ اٹس کالڈ ان انگلش سیڈ سیڈ یا سیڈ. دس از کتمیر. طيب this is قطمير. نعم قطمير. نعم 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 الحمد لله. This is قطمير. يا طيب this is نقير. هنا طحبة صغير هو يجي ما يشوف هنا. نقير. طيب قطمير نقير. هذا نقير. طيب. هذا قطمير هو. انت ازرع كذا, حطوا ارض. حطوا ارض كذا. سلام. يطلع انثى. سبحان اللہ. تو ارض کیدا ذکر. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ خیر شیخ جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ لا الہ الا اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الحمد للہ. کھجور کا یہ شروعات کے دانے ہیں. سبحان اللہ بھائی. اس کا تو سربان ہو گیا جیسا دکھ رہا. یہ سربان بعد میں ہوگا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ بھائی دیکھیے نکال رہے رکھ رہے. ہاں جو کھجور مادہ ہے نا اس میں رکھنے کے لیے نرک ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ پاؤڈر بھی ڈالنا پڑتا ہے نا؟ پاؤڈر تو ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے. اس میں پاؤڈر ہوتا ہے. سبحان اللہ اللہ کی قدرت ہے نا. سبحان اللہ دیکھو اللہ اکبر. یہ ہے دیکھو. سبحان اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. سوکھے گا. ہاں سکھانا پڑتا ہے. کتنے دن؟ دو تین دن میں سوکھ جائے گا. پلاسٹک ڈال دیا. ماشاء اللہ
سوکھنے کے بعد دو دن کے بعد لگا جاتا ہے ڈائریکٹ. الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ نر کا بار ہے, اس کے اندر سے یہ ہے, اس کے اندر سے نکال کے اس کو سکھاتے ہیں. اس کے اندر سے كم هاي؟ ما شاء الله كم؟ بار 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 كم هذا؟ لقاح النخل ثلاثة حبة هذا 50 ريال صغير, ثلاثة حبة كبير 100 ريال. سبحان الله. ليش صغير غالي كبير؟ كبير كمية زيادة, صغير كمية شوية. هذا 30, هذا الحبة الحالة ب 30 ريال. نعم ابو تفضل, تريد بار؟ حياك الله ومرحبا. جزاك الله خير يا اخي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیے میل فلاورس, الحمدللہ مارکیٹ میں ابھی یہ بیچتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کم یا اخی هذا واحد؟ تعال يا ولد زبون عندك. کم؟ سلام الله عليك, 50 ريال. 100 ريال 50. هذا كبير؟ هذا يا اخي كبير, واحد حبه 30.